सवां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत इस्तिस्ना की किताब उसका 13वां बाब पहली आयत से लेकर 14वें बाब की 29वीं आयत तक। अगर तेरे दरमियान कोई नबी या ख्वाब देखने वाला जाहिर हो और तुझको किसी निशान या अजीब बात की खबर दे, और वो निशान या अजीब बात जिसकी उसने तुझको खबर दी वकू में आए, और वह तुझसे कहे कि हम और माबूदों की जिनसे तू वाकिफ नहीं पैरवी करके उनकी पूजा करें, तो तू हरगिज उस नबी या ख्वाब देखने वाले की बात को ना सुनना, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा तुमको आजमाएगा ताकि जान ले कि तुम खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से मोहब्बत रखते हो या नहीं। तुम खुदावंद अपने खुदा की पैरवी करना और उसका खौफ मानना और उसके हुक्मों पर चलना और उसकी बात सुनना। तुम उसी की बंदगी करना और उसी से लिपटे रहना। वो नबी या ख्वाब देखने वाला कत्ल किया जाए, क्योंकि उसने तुमको खुदावंद तुम्हारे खुदा से, जिसने तुमको मुल्क मिस्र से निकाला और तुझको गुलामी के घर से रिहाई बख्शी, बगावत करने की तरगीब दी, ताकि तुझको उस राह से जिस पर खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको चलने का हुक्म दिया है बहकाए। यूं तू अपने बीच में से ऐसी बदी को दूर कर देना। अगर तेरा भाई या तेरी माँ का बेटा या तेरा बेटा या बेटी या तेरी हमआगोश बीवी या तेरा दोस्त जिसको तू अपनी जान के बराबर अजीज रखता है तुझको चुपके चुपके फुसला कर कहे कि चलो हम और देवताओं की पूजा करें जिनसे तू और तेरे बाप दादा वाकिफ भी नहीं, यानी उन लोगों के देवता जो तुम्हारे गिरदा गिर्द तेरे नजदीक रहते हैं या तुझसे दूर जमीन के इस सिरे से उस सिरे तक बसे हुए हैं, तो तू इस पर उसके साथ रजामंद ना होना और ना उसकी बात सुनना। तू उस पर तरस भी ना खाना और ना उसकी रियायत करना और ना उसे छुपाना, बल्कि तू उसको जरूर कत्ल करना, और उसको कत्ल करते वक्त पहले तेरा हाथ उस पर पड़े, उसके बाद सब कौम का हाथ, और तू उसे संगसार करना ताकि वो मर जाए, क्योंकि उसने तुझको खुदावंद तेरे खुदा से, जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया, पर गश्ता करना चाहा। तब सब इस्राएल सुनकर डरेंगे और तेरे दरमियान फिर ऐसी शरारत नहीं करेंगे। और जो शहर खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको रहने को दिए हैं, अगर उनमें से किसी के बारे में तू ये अफवाह सुने कि चंद खबीस आदमियों ने तेरे ही बीच में से निकलकर अपने शहर के लोगों को ये कहकर गुमराह कर दिया है कि चलो हम और माबूदों की जिनसे तुम वाकिफ नहीं पूजा करें, तो तू दरियाफ्त और खूब तफ्तीश करके पता लगाना और देख, अगर ये सच हो और कतई यही बात निकले कि ऐसा मकरूह काम तेरे दरमियान किया गया, तो तू उस शहर के बाशिंदों को तलवार से जरूर कत्ल कर डालना और वहां का सब कुछ और चौपाए वगैरह तलवार ही से नेस्तो नाबूद करना, और वहां की सारी लूट को चौक के बीच जमा करके उस शहर को और वहां की लूट को तिनका तिनका खुदावंद अपने खुदा के हजूर आग से जला देना, और वो हमेशा को एक ढेर सा पड़ा रहे और फिर कभी बनाया ना जाए, और उन मखसूस की हुई चीजों में से कुछ भी तेरे हाथ में ना रहे, ताकि खुदावंद अपने कहरे शदीद से बाज आए
اور جیسا اس نے تیرے باپ دادا سے قسم کھائی ہے اس کے مطابق تجھ پر رحم کرے اور ترس کھائے اور تجھ کو بڑھائے۔ یہ تب ہی ہوگا جب تو خداوند اپنے خدا کی بات مان کر اس کے حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں چلے، اور جو کچھ خداوند تیرے خدا کی نظر میں ٹھیک ہے اسی کو کرے۔ استثنا کی کتاب اس کا 14واں باب۔ تم خداوند اپنے خدا کے فرزند ہو۔ تم مردوں کے سبب سے اپنے آپ کو زخمی نہ کرنا اور نہ اپنے ابرو کے بال منڈوانا، کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کی مقدس قوم ہے، اور خداوند نے تجھ کو روئے زمین کی اور سب قوموں میں سے چن لیا ہے تاکہ تو اس کی خاص قوم ٹھہرے۔ تو کسی گھنونی چیز کو مت کھانا۔ جن چوپایوں کو تم کھا سکتے ہو وہ یہ ہیں، یعنی گائے، بیل اور بھیڑ اور بکری اور ہرن اور چکارا اور چھوٹا ہرن اور بزگوہی اور سابر اور نیل گائے اور جنگلی بھیڑ، اور چوپایوں میں سے جس کے پاؤں الگ اور چرے ہوئے ہوں اور وہ جگالی بھی کرتا ہو تم اسے کھا سکتے ہو، لیکن ان میں سے جو جگالی کرتے ہیں یا ان کے پاؤں چرے ہوئے ہیں تم ان کو یعنی اونٹ اور خرگوش اور صافان کو نہ کھانا، کیونکہ یہ جگالی کرتے ہیں لیکن ان کے پاؤں چرے ہوئے نہیں ہیں، سو یہ تمہارے لیے ناپاک ہیں۔ اور سوار تمہارے لیے اس سبب سے ناپاک ہے کہ اس کے پاؤں تو چرے ہوئے ہیں پر وہ جگالی نہیں کرتا۔ تم نہ تو ان کا گوشت کھانا اور نہ ان کی لاش کو ہاتھ لگانا۔ آبی جانوروں میں سے تم انہی کو کھانا جن کے پر اور چھلکے ہوں، لیکن جس کے پر اور چھلکے نہ ہوں تم اسے مت کھانا، وہ تمہارے لیے ناپاک ہے۔ پاک پرندوں میں سے تم جسے چاہو کھا سکتے ہو، لیکن ان میں سے تم کسی کو نہ کھانا، یعنی عقاب اور استخوان خوار اور بحری عقاب اور چیل اور باز اور گدھ اور ان کی اقسام، ہر قسم کا کوا اور شتر مرغ اور چوغ اور کوکل اور قسم قسم کے شاہین اور بوم اور الو اور کاز اور حواسل اور رخم اور ہڑگیلا اور لک لک اور ہر قسم کا بگلا اور ہدہد اور چمگادڑ اور سب پردار رینگنے والے جاندار تمہارے لیے ناپاک ہیں، وہ کھائے نہ جائیں۔ اور پاک پرندوں میں سے تم جسے چاہو کھاؤ۔ جو جانور آپ ہی مر جائے تم اسے مت کھانا۔ تو اسے کسی پردیسی کو جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہو کھانے کو دے سکتا ہے، یا اسے کسی اجنبی کے ہاتھ بیچ سکتا ہے، کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کی مقدس قوم ہے۔ تو حلوان کو اسی کے ماں کے دودھ میں نہ ابالنا۔ تو اپنے غلہ میں سے جو سال بسال تیرے کھیتوں میں پیدا ہو دے یکی دینا، اور تو خداوند اپنے خدا کے حضور اسی مقام میں جسے وہ اپنے نام کے مسکن کے لیے چنے اپنے غلہ اور میں اور تیل کی دا یکی کو اور اپنے گائے بیل اور بھیڑ بکریوں کے پہلوٹھوں کو کھانا، تاکہ تو ہمیشہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا سیکھے۔ اور اگر وہ جگہ جس کو خداوند تیرا خدا اپنے نام کو وہاں قائم کرنے کے لیے چنے تیرے گھر سے بہت دور ہو، اور راستہ بھی اس قدر لمبا ہو کہ تو اپنی دا یکی کو اس حال میں جب خداوند تیرا خدا تجھ کو برکت بخشے وہاں تک نہ لے جا سکے، تو اسے بیچ کر روپے کو باندھ ہاتھ میں لیے ہوئے اس جگہ چلے جانا جسے خداوند تیرا خدا چنے،
اور اس روپے سے جو کچھ تیرا جی چاہے، خواہ گائے بیل یا بھیڑ بکری یا میں یا شراب مول لے کر اسے اپنے گھرانے سمیت وہاں خداوند اپنے خدا کے حضور کھانا اور خوشی منانا، اور لاوی کو جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہے چھوڑ نہ دینا، کیونکہ اس کا تیرے ساتھ کوئی حصہ یا میراث نہیں ہے۔ 3 برس کے بعد تو تیسرے برس کے مال کی ساری دے یقین نکال کر اسے اپنے پھاٹکوں کے اندر اکٹھا کرنا، تب لاوی جس کا تیرے ساتھ کوئی حصہ یا میراث نہیں، اور پردیسی اور یتیم اور بیوہ عورتیں جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہوں آئیں اور کھا کر سیر ہوں، تاکہ خداوند تیرا خدا تیرے سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ لگائے تجھ کو برکت بخشے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔